بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سب سے پہلے تو آپ تمام مرد اور خواتین حضرات کو میں اس رمضان کے پہلے جمعے میں خوش آمدید کہتا ہوں، اور اس دعا سے اپنے اس لیکچر یا درس کو شروع کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ یہ رمضان کا مہینہ ہم سب کے لیے، ہمارے گھر والوں کے لیے، پاکستان کے لیے اور امت مسلمان کے لیے خیر اور بھلائی اور برکتوں کا باعث ہو. آمین.